یزید لعنت اللہ علیہ. ہاں تھوڑے پیچھے والے تھوڑے جوش تو آئے ہیں. اب کہتے ہیں نا خربوزے کو دیکھ کے خربوزہ رنگ پکڑتا ہے, تو برابر میں جو سن بیٹھے ہیں تھوڑا وہ بھی اللہ کرے ہنجول پیدا ہو. بولنا میرے ساتھ, میرے پڑھنے کی داد مت دینا کہ میں فقیرانہ انداز میں پڑھتا ہوں, میرا گلا بالکل سیدھا سیدھا ہے, ان کو زیادہ ملا ہوا ہے. لفظ کی داد دینا کہ لفظ میرے لیے نہیں ہے, پاکوں کے لیے. اور بولنا وہ بھی بولے, اگر جس کو یزید کا ڈر ہے بے شک خاموش رہے, یا کسی اور چیز کا ڈر ہے تو خاموش ہے. تقابل دیکھو مولا حسین اور یزید کا, کیا تھا یزید؟ کہ یزید نقشے جور و جفا بناتا ہے, یزید نقشے جور و جفا بناتا ہے, حسین اس پہ خط کربلا بناتا. یزید لعنت اللہ نقشے جور و جفا بناتا ہے, حسین اس پہ خط کربلا بناتا. اور یزید لکھتا ہے تاریکیوں کو خط دن بھر, یزید لکھتا ہے تاریکیوں کو خط دن بھر, اور حسین شام سے پہلے دیا جلاتا. ذرا آپ سنیے گا میرے ساتھ بولنا اگر لفظ اچھے لگے. حسین شام سے پہلے دیا جلاتا ہے, موسم عصیاں, عصیاں کہتے ہیں گناہوں کو. یزید موسم عصیاں کا لا علاج مرا, یزید موسم عصیاں کا لا علاج مرا, اور حسین خاک سے خاک شفا بناتا. ہاتھ بلند کر کے بابا, ماشاء اللہ. اسیاں کا لا علاج مرض, اور حسین خاک سے خاک شفا بناتا. اور یزید آج بھی بنتے ہیں لوگ کوشش سے. پرم شیر سنیے گا, خان صاحب شیر سنیے, شاہ جی ذرا ہوش ہو, آپ شیر سنیے گا, آخری شیر, آخری شیر. یزید لعنت اللہ علیہ آج بھی بنتے ہیں لوگ کوشش سے, اور حسین خود نہیں بنتا خدا بناتا. جزاک اللہ.